शेख इसहाक साहब ने जिस तरफ इशारा किया है कि ये इलाज जो है ये 1-2 दिन या हफ्ते अशरा का नहीं है, इसमें लंबा वक्त लेगा। हाँ, और इसकी तरफ अक्सर डॉक्टरों ने इशारा किया है कि ये लंबा वक्त लेगा और ये बहुत ही बिल्कुल मुतखस्सिस हो जो जान जाए कि क्या परेशानी है, उसके बाद वो लंबा वक्त ले। वो तो फिजियोथेरापी ही उसका मुस्तकिल इलाज है, ये तो तय है। हाँ हाँ हाँ, ये दोनों ऑप्शन को देखते हुए कोई फैसला करे, यानी जी, जी। दोनों। दूसरी एक बात शेख जी, उस दिन जो अब्दुर्रहमान साहब के साथ बैठे थे तो उनका कहना कुछ और था। जी, अभी तक जो तरकीज की जा रही थी डॉक्टर्स को बताने में कि ये जो ऑपरेशन हुआ था पहले और फिर वहां पे दर्द दोबारा से शुरू हो रहा है, ऑपरेशन की जगह वो लोग भी कह रहे हैं कि ऑपरेशन कामयाब है, लेकिन अब्दुर्रहमान भाई का मुझे जहां तक समझ में आया, सुना मैंने, तो उनका कहना था कि ऑपरेशन की जगह अभी कोई तकलीफ नहीं है। अच्छा। दर्द जो है नई जगह पे शुरू हो गई है। जी, दर्द जो है नए जगह पे शुरू हो गई है मुझे, तो इसके लिए क्योंकि वो यहाँ क्या बोलते हैं, ये जो नीचे जो गोश्त है इसमें दर्द हो रहा है, और ऑपरेशन मैंने देखा यहाँ घुटने के बाजू में किया हुआ है। हाँ, घुटने के पीछे है, बिल्कुल। घुटने के जी पीछे जी जी, और दर्द वो उनके कहने के मुताबिक कि फिलहाल जो दर्द है वो दूसरी जगह पे है, तो नए सिरे से तशखीस की जरूरत है। हम लोग जो डॉक्टर्स को रिपोर्ट्स दिखा रहे हैं तो वो पुरानी रिपोर्टें हैं। नए जगह पे अगर दर्द है तो नए सिरे से उसको चेक करना पड़ेगा, नए सिरे से सीटीसी वगैरह करना पड़ेगा, तब जाके उसको पता चलेगा कि नए शरायीन जो मुतासिर हुए हैं अगर किसी जगह पे, तो उसका इलाज कैसे किया जाए। हाँ, ये एक पॉइंट है जिस पर अभी तक गुफ्तगू नहीं हो पाई है और इस पर हम लोगों ने तवज्जो भी नहीं दी है। अभी हम लोग पुराने केस को लेकर के चल रहे हैं। वैसे यहाँ पर मैं एक इजाफा कर दूं इसहाक भाई कि जिस वक्त इसका ऑपरेशन हुआ भी था उस वक्त शिकायत दो जगह पर थी, एक घुटने के बिल्कुल पीछे और एक पिंडली के पास नीचे की तरफ। तो जो नीचे की तरफ वाला मामला था वो कह रहे थे कि वो बहुत ज्यादा मतलब क्रिटिकल मामला नहीं है, उसका मामला जो है वो चलते फिरते ये वर्जिश के जरिए से हल हो जाएगा। तो असल जो परेशानी थी वो घुटने के पीछे वाली थी जहां पर जमा हुआ था, जो है जलता जहां पर था, तो इसीलिए ऑपरेशन वहां पर हुआ था। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि वहां तकलीफ ना हो करके जहां पर दूसरा हिस्सा था जो मुतासिर था उस वक्त कुछ डैमेज था, या ये तस्वुर किया जा रहा था कि वो शायद अपने आप वर्जिश वगैरह या चलने फिरने से वो ठीक हो जाए, तो कहीं वहां तो नहीं दोबारा दर्द उभर आया वो है। जग गया हो दोबारा। जी जी, अगर इस तरह की चीज है तो फिर इसको नए सिरे से दूसरे अंदाज में फिर देखना पड़ेगा इसको। नए सिरे से मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर दोबारा से हम रेफर करवाते हैं कहीं पर या कहीं इलाज की सहूलत निकल आती है तो उनको कहा जाए कि ये ऑपरेशन वगैरह छोड़ के दोबारा से पूरी तरह नए सिरे से तशखीस करो इसकी। हाँ। पूरा एमआरआई वगैरह जो करना पड़े और जो कुछ भी करना पड़े तो नए सिरे से तशखीस किया जाए, ताकि अगर कुछ मजीद नई जगह पे पता चले तो उसका इलाज भी हो सके। और वो ऐसा ना हो तकलीफ कि की हम लोग जगह को पेन किलर बतलाएं के कि चक्कर में तकलीफ पड़े की जगह रहें यहाँ और पर है। पता चला कि तकलीफ, हाँ जी जी, पता चले तकलीफ किसी जगह पे शुरू हो गई है और जी जी। हाँ अजीज रहमान भाई क्या कह रहे हैं? जी शेख, मैं ये कह रहा था कि अगर आप पूरी तफसील अच्छी तरह से, पहले जो ऑपरेशन हुआ था पूरी तफसील अच्छी तरह से व्हाट्सएप पे लिख कर भेज दें महफूज भाई को या इम्तियाज भाई को कि क्या क्या परेशानी थी उस वक्त और मतलब क्या डॉक्टरों ने बताया था अच्छी तरह से, ताकि वो यानी एक दो भाई के पास पूरी जानकारी रहे, वो यानी बता सके डॉक्टर को। जैसे अभी आपने जो बात जी ये जो बात बताया कि मतलब नीचे भी तकलीफ थी, तो ये हमें नहीं पता था हकीकत में अब तक। ठीक है, तो आप बताएंगे जब नए सिरे से डॉक्टर को, तो मुमकिन है कि वो फिर से नए सिरे से अच्छी तरह से पूरा चेक करें और इंशाल्लाह ताला तशखीस हो जाए बिइज़्निल्लाह और इलाज हो सके इसका। ठीक है, आप ये मैं कर देता हूँ इंशाल्लाह। जी जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। नहीं सही जी कह रहे देखिए हैं। डॉक्टर, मतलब कि हाँ ये मीटिंग का फायदा है, मीटिंग की बरकत है। और फिर शेख एक नुक्ता और भी है कि मतलब जहनी तौर पर परेशानी की हालत में, बीमारी की हालत में
नफसियाती तौर पर आप बेहतर जानते होंगे शेख कि इंसान के जिस्म की बीमारी से ज्यादा उसका जहन बीमार हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। जहनी तौर पर अगर जहनी तौर पर अगर अब्दुर्रहमान भाई को अगर कोई सुकून मिले, इसीलिए असल में घर जाने की बात वगैरह जो है इसी तनाजुर में कही जा रही थी कि घर चले जाए तो आधी बीमारी इंसान की वैसे ही अपने बाप भाई को देखता है, अपने रिश्तेदारों को देखता है इंसान, तो आधी बीमारी ऐसे ही खत्म हो जाती है। अभी जैसे फिलहाल की बात, अभी हम लोग बातें कर रहे हैं जरूर उन्हीं के बारे में, उन्हीं के सोल्यूशन के लिए, लेकिन वो बेचारा अकेले कमरे में अपनी अहलिया के साथ, अपने बच्चों के साथ बैठा करा रहा होगा। जी जी सही बात जहनी है, तौर यही पर जो मामला ही जब्त है। होता है, जहनी तौर पर जो जब्त होता है इंसान का, वो काफी ज्यादा होता है। अभी हम सारे इखवान यहाँ पर हैं, जरूर है, बारी बारी जाते भी हैं, लेकिन घर पे क्या होता है कि सपोर्ट बहुत ज्यादा, जहनी सपोर्ट बहुत ज्यादा हो जाता है। आप कहीं बाहर चले जाएंगे, आपके बच्चे होंगे, उनके दूसरे भाई होंगे, उनके वालिद हैं, उनके चचा हैं, उनके बहुत सारे लोग हैं जो किसी न किसी वक्त उनके साथ खड़े रहते हैं, और उनका लगाव भी जो है उनके साथ जो है दूसरा होता है। तो इसलिए जो है जहनी तौर पर इंसान जब सुकून महसूस करता है तो इलाज भी जल्दी असर करेगी, मुझे ऐसा लग रहा है। सही बात है, नहीं इसका असर तो पड़ता ही है यकीनी तौर पर। शेख, वो जो डॉक्टर जो मशवरा दिया था डॉक्टर, या इजाफा कर दूं, डॉक्टर जो मशवरा दिया था वो उन्होंने यही दलील बनाई थी कि घर पे रहेगा तो वहाँ घर का माहौल रहेगा, यहाँ पे वो माहौल नहीं मिल सकता है। इस वजह से वो मशवरा दिया था कि इस तरह से किया जा सकता है कि घर बेचने की तरफ आप लोग सोच सकते हैं, और इसीलिए वो मशवरा दिया था। जी जी जी। इस सिलसिले में एक बात मैं अर्ज करना चाहता हूँ जी। शेख अनीस पता नहीं मौजूद है या नहीं। अनीस भाई मतलब मौजूद हैं? जी मौजूद हूँ शेख। इम्तियाज वगैरह और बाज़ इख्वान थे, मतलब कई एक मजलिसों में इसका जिक्र आया, 2-3 मजलिसों में, तो उसमें ये बात भी आई कि अगर यहाँ से मतलब जो है सफ़र कराते हैं और हिंदुस्तान में फिर इलाज की बात होती है तो सरफा वगैरह के ताल्लुक से भी कुछ बातें आई थी। तो इस सिलसिले में भी जो है शेख इम्तियाज ने मतलब कहा कि भाई जो है वहाँ इलाज कराना उतना आसान नहीं होगा। तो उस पर शेख अनीस ने कुछ मतलब इशारा भी दिया था कि हम लोग भी कुछ कोशिश करें, और मतलब इस तरह से। तो शेख अनीस अगर बतलाएं कुछ इस सिलसिले में ताकि मजीद जो है सूरत हाल वाज़ेह हो जाए। देखिए शेख, अगर वो सब मसला इंशाअल्लाह आसान रहेगा। हम लोग इख्वान हैं यहाँ पे और हमारे मशाइख वगैरह भी हैं, उनसे तल्लुकात बना करके अगर उस तरह की नौबत आएगी तो इंशाअल्लाह वो मसला आसान किया जाएगा डॉक्टर, उसमें किसी किस्म की कोताही नहीं की जाएगी। और इंशाअल्लाह मैं नहीं समझता हूँ कुछ तरह का मसला बड़ा सामने आएगा। अगर आएगा तो इंशाअल्लाह किसी तरह से न किसी तरह से कोशिश की जाएगी और इंशाअल्लाह हम लोग कामयाब रहेंगे। इसमें इतना ही इजाफा मुनासिब समझता हूँ। अल्लाह जज़ाए खैर दे, ये बहुत अच्छी पेशरफ्त है और इसके लिए मैं आप सब लोगों के लिए का बहुत बहुत मशकूर हूँ। लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे यकीन है कि अगर यहाँ आ जाएं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ शायद ऐसी ज़रूरत ना पड़े। अभी जो सफ़र के मामले में सबसे बड़ा जो सामने जो रुकावट का मामला आ रहा है कि बच्चों का, सारे बच्चों का जो है वो टिकट लेना, ये सबसे बड़ा एक पहाड़ है कि अगर सफ़र का मामला करते हैं तो फिर वो जो अखराजात पड़ेंगे उनका मामला एक सर पे आ सकता है। तो वहाँ का जो मामला है उसको अगर कोई रास्ता निकले कि हल किया जा सके तो इधर का तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला इंशाल्लाह तौफीक दे तो इंशाल्लाह यहाँ का मामला देख लिया जाएगा। इसका कोई इतना बड़ा इंशाल्लाह मामला नहीं होना चाहिए इंशाल्लाह अज़ीज़, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद यही है। खुरूज नहाई पे जो जाते हैं तो इंशाल्लाह वो शेख मुहैसनी वाली जो है मशरू, जो मतलब बच्चों की फैमिली को जो टिकट देते हैं वो इंशाल्लाह मिल जाएगा बच्चों के उनको। लेकिन मसला है कि खुरूज निहाई अगर आप करना चाहेंगे तो खुरूज निहाई में तो फिर वही रिस्क है ना, फिर वो मुनाक्षे वारा का मामला अटक जाएगा। कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह शेख, वो मजमून है इंशाल्लाह, कुछ नहीं होगा। बच्चे के खुरूज निहाई लगाएगा, उनका भी खुरूज निहाई लगाएगा, अगर लगाएगा भी तो खुरूज निहाई लगाएगा। और मुनाक्षे के लिए या तो नए सिरे से वीजा भेजेंगे या तो ऑनलाइन मुनाक्षे करेंगे। अभी ये अगर ऐसी कोई शक्ल बनती है कि बच्चों का खुरूज निहाई लग जाए और वो चीज़ पूरी हो जाती है और अब्दुर्रहमान का खुरूज औदा लग जाए तो शायद ये ज़्यादा अनसब रहे। रिस्क में डालना मुझे लगता है कि दूर अंदेशी नहीं होगी। ये भी राय ठीक है, उसमें कोई परेशानी नहीं। बच्चों का खुरूज निहाई लग जाए और अब्दुर्रहमान को कोशिश करें कि मतलब ये आसान है। हाँ बहुत आसान है।
خروج نہائی لگائے اور عبد الرحمان بھائی کا جو ہے عہدہ کے ساتھ لگایا جائے، اور ظروف استثنائیہ میں جو ہے عہدہ ان کو مل سکتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے انشاءاللہ۔ کیا کہتے ہیں، سفر کے علاج کے لیے جو سفر ہے وہ آسانی سے انشاءاللہ مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے، آپ لوگوں کی زبان مبارک کرے۔ تو اگر ایسی کوئی شکل بن جاتی ہے، اصل میں اسی ناحیے سے زیادہ پریشان ہوں، ورنہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے، اگر اطمینان کے ساتھ بغیر کوئی رسک لیے ہوئے وہاں کے رسالے یا مناقشے، عبد الرحمان بھی اسی معاملے کو لے کر کے بہت پریشان ہے کہ ابھی کیسے جو ہے یہاں سارا معاملہ باقی پڑا ہوا ہے، کیسے اتنا بڑا رسک لوں۔ نہیں، بلکہ ہم لوگ کی بات یہی ہو رہی تھی کہ صرف بچوں کو خروج نہائی لگایا جائے اور عبد الرحمان کی ہر ممکن کوشش کی جائے کہ خروج عہدہ لگوایا جائے۔ یہی بات شروع سے ہم لوگ یہی سوچ ہی رہے تھے، اگر ایسی نوبت آتی ہے اگر لاقدر سفر کی تو اس پہ غور کیا جائے۔ ہم لوگ آپس میں اسی پہ بات بھی کر رہے تھے، یہ نہیں تھا کہ سب کو خروج نہائی لگایا جائے، بلکہ کوشش یہ کی جائے گی کہ صرف بچوں کو لگے۔ عبداللہ کیا رائے تمہاری، مناسب ہے یہ؟ ہاں، میں نے جو شروع میں کہا تھا کہ کیونکہ مطلب یہ جس طریقے سے ان کی حالت ہے اور وہاں کے جو ڈاکٹرز ہیں، کیونکہ یہاں بھی میرے کچھ دوست کیرلا میں میرے دوست ڈاکٹرز ہیں، تو ان سے میں نے 1-2 مرتبہ مشورہ کیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ وہاں جو اس خاص نیرو جو ہے، وہ نیرو ٹائپ جو اسپیشلسٹ ہوتے ہیں وہ سعودی کے اندر بہت کم ہے، مطلب بہت کم، کیونکہ ہمارے کیرلا کے اندر جو ہے کچھ خاص ہاسپٹلس ہیں جہاں مطلب عربی لوگ ہی بھرے ہوتے ہیں۔ جب بھی آپ جائیں گے تو خاص طور پہ سعودی عربیہ کے لوگ جو ہیں، عرب ممالک کے لوگ یہاں آتے ہیں علاج کے لیے، اس خاص مرض میں کچھ خاص ایسے امراض ہیں جس میں آتے ہیں لوگ۔ تو میرا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ اگر وہاں لوگ ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں اور اس طریقے سے پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ اگر وہاں علاج ممکن ہے، میں نے کہا نا پہلے بھی جو آپ لوگوں نے کہا تھا کہ آپ کی رائے، پہلی رائے وہی ہے، کوشش کی جائے کہ اگر وہاں علاج ممکن ہے تو پھر انہیں روکا جائے، ورنہ اگر ان لوگوں نے وہ لوگ بھی مشورہ دیتے ہیں کہ انہیں کہیں اور لے جایا جائے، ریفر کیا جائے اس کسی اور ملک میں، تو پھر میری رائے بھی وہی ہے کہ اگر ہندوستان کے اندر اس کا علاج بہتر ہے اور اخراجات وغیرہ کا جو کہہ رہے ہیں آپ کی مطلب ممکن ہو کہ اگر بچے بھی آ جائیں بڑی آسانی کے ساتھ، کوئی کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، تو میری رائے یہی ہے کہ انہیں ہندوستان میں ہی لا کر کے اگر علاج کروایا جائے، تاکہ ان کی پریشانی کم سے کم مکمل طور پر پریشانی کا علم ہو کہ ہے کیا پریشانی۔ بالکل وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو گھٹنے کے اندر جو پیچھے کی تکلیف تھی اور نیچے کی تکلیف تھی، تو وہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ آپریشن سکسیسفل ہوا ہوگا، میں کہہ رہا ہوں، لیکن اس سے ان کی جو نسیں ہیں اس میں افیکٹ ہوا ہے اور یہ بلڈ سرکولیشن میں پرابلم ہوا ہے، اس کی وجہ سے کھچاؤ پیدا ہو گیا ہوگا، چونکہ اعصاب کا بھی معاملہ رہتا ہے نا، تو وہ جب آپریشن کے بعد کھچاؤ پیدا ہوا ہوگا، اور نسیں وہ بچپن سے عبد الرحمان کی کمزور ہیں، اس کا یہ شکایت کا معاملہ تم تو جانتے ہو بابو، یہ بنارس سے ہی یہ معاملہ تھا۔ بنارس میں یہاں چوک پر جا کر کے ڈاکٹر واجپئی ایک بہت بوڑھے ڈاکٹر تھے، ان کا علاج ہم لوگ کر رہے تھے، تو وہاں سے جو ہے دوائیں دی جا رہی تھی کہ رگ کو تھوڑا سا ملائم کیا جائے، چونکہ کھچاؤ پیدا ہو رہا تھا اور خون کی جو گردش ہے وہ متاثر ہو رہی تھی، تو یہ شکایت اس کو برسوں سے تھی، اور اس وجہ سے وہ پاؤں جو ہے وہ متاثر ہے، طبیعی طور پر جتنا اس کو مطلب ملنا چاہیے، خون کا سرکولیشن جو ہونا چاہیے وہ نہیں ہے، اس کی وجہ سے وہ کمزور تو ہے۔ اور وہی مطلب کیونکہ اگر فوری طور پر علاج مطلب صحیح طریقے سے ممکن نہ ہوا تو مستقبل میں کہیں مطلب بہت زیادہ پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے، یہ اس کے خدشات بھی ہیں۔ تو اس لیے مطلب اگر وہاں ممکن نہیں ہے اور ڈاکٹر ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں اور اگر مشورہ دے رہے ہیں کہیں اور ریفر کرنے کا یا کہیں اور لے جانے کا، تو میری رائے، ناقص رائے یہی ہے کہ دوسرا آپشن جو ہے وہ اس پر عمل کیا جائے فوری طور پر، یہ نہیں کہ مطلب ذرا تاخیر کی جائے، دیکھا جائے، یہ نہیں، اگر وہاں ممکن نہ ہوا تو فوری طور پر انہیں ریفر کیا جائے کسی طریقے سے بھی ممکن ہو، بالکل، اور اس کی صورت وہی ہوگی جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں، کیونکہ اللہ شیوخ تو جانتے ہوں گے شاید کہ انشاءاللہ فیوچر میں ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا، یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے تو انشاءاللہ ان کو تکلیف نہیں ہوگی، مجھے لگتا ہے ان کے جو آگے کی تعلیم کے مسئلے میں۔ اگر بچوں کا مسئلہ ہے تو بچوں کا مسئلہ وہ دیکھ لیا جائے گا انشاءاللہ، اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن اگر ان کی تعلیم پر کچھ اثر نہیں پڑتا ہے اور اس اعتماد میں لیا جا سکتا ہے لوگوں کو، تو اس کا حل یہی ہے کہ اگر وہاں کچھ ممکن علاج نہ ہوا تو میری رائے یہی ہے۔ ابا آپ کچھ کہیں گے؟
अब्बा आप कुछ कहेंगे इस मौके पर? अब मैं यही कहूँगा आप लोग जो मशवरा कर रहे हैं वो ठीक ही है, लेकिन पहले सफर से पहले जो हो उनको कुछ ना कुछ तो इफाका चाहिए ना तकलीफ में। नहीं अब्बा, वो तो जब सफर का फैसला करेंगे तो उसका तो इंतजाम करेंगे ना। अभी जो हालत है उसमें तो वो अपने कमरे में चल करके बाथरूम जाना उसके लिए मुश्किल है, तो इस हालत में मुश्किल सफर है कैसे जी। करेगा? वो तो सभी जानते हैं जी उसको तो हाँ, करना तो उसके पड़ेगा बाद कोई ना कोई हल। हाँ, तो उसके बाद फिर देखा जब दर्द में तकलीफ में कमी हो जाएगी तो इंशाल्लाह फिर वो सफर का भी इंतजाम हो जाएगा। जी जी और बिल्कुल। तब तक हो सकता है उसका मुनाक्शा भी हो जाए। नहीं, मुनाक्शा अभी इतनी जल्दी नहीं होगा अब्बा, अभी तो रिसाला जमा किया है। ठीक है, तो उसके लिए कोई सोचने की बात नहीं है। अगर जरूरत पड़ी तो सफर कर लेंगे वो, फिर सफर के बाद दोबारा हम जाकर के मुनाक्शा कर लेंगे। और सफर के लिए वही बेहतरीन तरीका हम लोगों ने सोचा है कि बच्चों का खुरूज लगा दिया जाए निहाई, और अब्दुर्रहमान का जो है वो खुरूज औदा लगा दिया जाए। जी जी जी, वही बात कर रहे थे। हाँ खालिद भाई क्या कह रहे हैं? खालिद भाई आप कुछ कह रहे थे? अब्दुर्रहमान भाई के बारे में सारे लोगों को जानकारी है, ऐसा नहीं। जी जी, आवाज नहीं जा रही? हाँ आ रही जी आ रही। हेलो, हाँ आ रही है जी। कहना ये था कि शेख जी अब्दुर्रहमान भाई के मसाइल के बारे में सब कुछ जानकारी है। इंशाअल्लाह खैर ही की उम्मीद है। जैसे आप लोगों ने कहा कि बच्चों को खुरूज निहाई लगा दी जाए और अब्दुर्रहमान भाई का खुरूज होगा कम से कम 1 साल या 6 महीने का, तो इंशाअल्लाह इस तरह हो जाएगा। मुझे कबूल उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इस तरह हो जाएगा। मुनाक्शा उतनी कोई बड़ी बात नहीं है शेख, इंशाअल्लाह सब चीज हल हो जाएगा। और इनके बारे में क्या नाम अमीद सुन्नतुल्लाह हैं जो हैं, वो इनके साथ हैं, इंशाअल्लाह हो जाएगा। उनके लिए मुनाक्शे के लिए क्या नाम बेफिक्र रहें आप लोग, इंशाअल्लाह खैर की उम्मीद है। अल्लाह ताला खैर करे। हाँ मुजीब भाई आप कुछ कहेंगे? मुजीब भाई अभी तक खामोश बैठे हैं सिर्फ। जी शेख माशाल्लाह सारे इखवान ने अहम बातें कह दी हैं, और इंशाल्लाह जो कुछ हुआ हमारी तरफ से इंशाल्लाह मैं भी अहबाब के साथ हूँ जो मुझसे हो सकेगा इंशाल्लाह। और जहाँ तक अमीर सुन्नतुल्लाह जब साथ में है माशाल्लाह, तो हाँ कोई इंशाल्लाह फिक्र करने की जरूरत नहीं है, वो इंशाल्लाह पूरा साथ देंगे। और मुनाकशा की बात जहाँ तक है शेख, तो इंशाल्लाह वो अगले मुस्तवा में गए हैं, अगली फसल में, यानी इजाज़ा के पहले, रमजान से पहले या तकरीबन ऐसे कुछ वक्त में मुनाकशा होगा। हाँ तो अभी काफी लंबा अरसा है उसके लिए, तो इंशाल्लाह उसके बारे में फिक्र करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला आसान करेगा इंशाल्लाह। और तब तक अगर कहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे तो इंशाल्लाह जरूर ये इफाका मिल जाएगा तकलीफ में। और अगर वो जो मर्ज है उसको पकड़ लिया गया, डॉक्टरों ने पकड़ लिया, तो इंशाल्लाह 1-2 महीने के अंदर वो कहीं से भी डिस्चार्ज किए जा सकते हैं। वो 1-2 महीने का वक्त खास तौर पे लगेगा इंशाल्लाह, अगर मर्ज को पकड़ लिया डॉक्टरों ने तो इंशाल्लाह। तो इसलिए उम्मीद है कि बहुत जल्द ये काम हो जाए। 1-2 महीने में मुमकिन है कि उन्हें तशफ़ी मिल जाए इंशाल्लाह, इफाका मिल जाए। जी माशाल्लाह, अल्लाह सब खैर दे। शेख आखिर में तो देखिए ये बात खुलासा के तौर पे थोड़ा सा मैं कहना मुनासिब ये समझ रहा था कि एक पहली बात तो ये है कि इतवार को तो हम लोग मीटिंग मुतय्यन अब यही कर लें इंशाल्लाह, 5 बजे रखें या 4 बजे, जो कुछ भी हो वो है। और क्योंकि सबके लिए सहूलत इस वक्त में हो, ताकि मतलब किसी को जहमत ना हो, वो वक्त मुनासिब सबके लिए हो। महफूज भाई इतवार के दिन जो है 5 बजे मुनासिब नहीं रहेगा, क्योंकि सारे बच्चों की पढ़ाई होती है ना वो ऑनलाइन। टाइम थोड़ा दूसरा अख्तियार करें ताकि आसानी हो सकती है इंशाल्लाह। और पहले मनहजिया भी है शेख, मनहजिया का ख्याल करें। अनीस भाई का मेरा मनहजिया भी है, और पहले कर लें या बाद में करते हैं। अलमुहिम ये कि इतवार को एक मीटिंग रखें। मेरे ख्याल से सोमवार के दिन सुबह 8 बजे या 9 बजे के बाद, यहाँ के टाइम 9 बजे। इतवार को 9 बजे तो मिलना, सोमवार को हाँ सोमवार को दिन में 9 बजे वहाँ के टाइम से। जी दुक्तूर जी, तो यहाँ लगभग 11:30-12 बज जाएगा हिंदुस्तान में, नेपाल में शायद। हाँ मुश्किल नहीं है वक्त इसमें कोई। ठीक है, तो 9 बजे के बजाय थोड़ा सा 9:30 कर लीजिए।
कोई हर्ज नहीं है, 9:30, 10, 11, 12 वहाँ तक कोई हर्ज नहीं है। हाँ, इसलिए कि सोमवार को मेरा भी दर्स है, तो मैं 11:15 बजे यहाँ हो जाऊंगा, तो 9:30 बजे मुनासिब रहेगा अगर आप लोगों के लिए, तो ठीक है। मुझे ही बैठा एक मसला छोटा सा मेरे लिए भी रखते हो। हेलो, एक बात है कि जूम की मीटिंग का इंतजार करने का है, अगर एक नए सब ग्रुप बना लेते हैं तो आपको को भी डॉक्टर वगैरह को शामिल कर लें उसमें, वालिद साहब वगैरह को शामिल कर लें, ताकि मुसलसल बातचीत होती रही, तत्वुरात जो हैं लहजा बलहजा उसमें अपडेट करते रहेंगे इखवान, और आप लोग भी हालात से आगे रहेंगे, और जो भी बातें होती रहेंगी फौरन आप भी पहुंच देंगे। जूम की मीटिंग का इंतजार किए बगैर वक्त के लिए मुनासिब होगा। व्हाट्सएप का जी हाँ, बेशक मुनासिब मशवरा है, और व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाए ताकि उसमें हालात से लोगों को आगाही होती रहे, हालात क्या है, सिचुएशन क्या है, बहुत मुनासिब है, बड़ा बेहतरीन मशवरा माशाल्लाह जी, ये बहुत मुनासिब है। अब मीटिंग के इंतजार में रहेंगे, क्या नाम है, किसके पास वक्त है, किसके पास एक बात आई है, इसलिए नुक्ते पे उनके पूछने में आसानी होती है, मीटिंग की माशाल्लाह बरकत होती है। तो एक बात तो ये आ गई, तो चलिए इसको फाइनल कीजिए कि एक ग्रुप बना लें, हम लोग आपस में जो भी अपडेट हो डालते रहें। और फिर दूसरी बात इसमें यही है कि ऑप्शन यहाँ पे जो मुदीर तिब्बी यहाँ अगर रिफर कर देते हैं कायदे से अच्छे हॉस्पिटल में, और वास्ते के जरिए भी हम लोग पहुंच जाते हैं, तो बहुत अच्छा है। और दूसरा ऑप्शन वो भी, तीसरा ये है कि बच्चों का खुरुज निहाई पे देखें, इनका खुरुज औदे लगाएं, इसलिए कि हमारे पास ऑप्शन बाकी हो। लाख कदर अगर मुनाशा अनुबोध नहीं भी हो सका तो फिर हमारे पास ऑप्शन है इसके लौटने का, हम लोग इंशाल्लाह खसारा में नहीं रहेंगे। महफूज भाई, यहाँ पर मैं एक थोड़ी सी बात कहना चाहूंगा कि बच्चों का भी अगर खुरूज औदा पर मुमकिन हो इंतजाम करना, तो उसको अव्वलियत दी जाए बजाय खुरूज निहाई के। अगर ये अच्छा मसला है, उससे हो तो अब्दुर्रहमान भाई के उसमें उससे होगा, बशीर से उतना बड़ा मसला नहीं है शेख, वो तो हो जाएगा इंशाल्लाह अगर मुमकिन हो सके तो, इसलिए कि जाहिर सी बात है इंशाल्लाह अल्लाह ताला से हम उम्मीद करते हैं कि पूरी तरह सेहतियाब हो जाए, क्योंकि अगले भाई ने इशारा किया कि अगले रमजान तक कहीं मुनाक़शे का डेट आएगा, तो एक लंबा वक्फा है। अगर अल्लाह ने तौफीक दी और वो दोबारा जाना चाहें, हालात इस तरह के मुवाफिक रहें, तो गुंजाइश रहे ले जाने की। हाँ, ये भी अच्छा चीज है, ये भी अच्छी चीज है, इंशाल्लाह इस पे भी गौर करेंगे। इखवान बात चूंकि आ रही हैं, तो इंशाल्लाह इस पे भी कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगी इंशाल्लाह। जी जी इंशाल्लाह। तो और एक चीज मैं कह रहा था शेख, एक चीज मैं कह रहा था साहब के इससे होता ऑप्शन से, वो खुद उसका ऑप्शन है 6 महीना, 4 महीना, 2 महीना, वो अपने से लगा सकते हैं, यानी उसमें जामिया का कोई दखल नहीं होता है। नहीं सफीरुमान भाई, आप नहीं समझे, नहीं इशारा उसकी तरफ नहीं है, इशारा दूसरी तरफ था मेरा, क्योंकि खुरूज निहाई पर वाज़े है एक पॉलिसी वहां पर चली आ रही है मुहसिनी वाली, लेकिन ये कि खुरूज औदा पर इस तरह की कोई राह निकल सकती है या नहीं, मेरा इशारा इस तरफ है। साथ साथ डॉक्टर उसमें खुरूज औदा पे हर महीने पे 100 रियाल, शायद कि हर महीने पहला महीना 200, उसके बाद हर महीना पे 100 हर फर्द पे है, हर तीसरे महीने पे। हाँ, ये भी बहुत बड़ा मसला है जी। जितने दिन की छुट्टी लगाएंगे उस हिसाब से पहले महीने में आपको 200 रियाल लगेगा, उसके बाद 100 रियाल हर महीने का लगेगा। अगर आप 6 महीने का हर महीना पहले 2 महीने का पैसा एक साथ भरना पड़ेगा, चाहे 1 दिन का लगा है चाहे 2 महीने का लगा है, 200 रियाल लगेगा, उसके बाद हर महीने का 100 रियाल, हर महीने का 100 रियाल। ट्राई ये थी कि अगर घरने के बारे में अगर सोच रहे हैं, तो कि पहली मीटिंग के शुरुआत में बात आई थी कि मैं मोहसिना की तरफ से ऐसी हो सकती है, अगर सूरत पैदा आवाज जरा आहिस्ता बेहतर होगा, उस पर अगर सारे इक़दाम कर मीटिंग की शुरुआत में, जैसे जिसको अमीर शोनतुल्लाह ने खिताब है जी, तो इसने की सूरत में उस अच्छी तरह से हमारे मशाइख उसको तो काफी ज्यादा सहूलत
سہولت ہو جائے گی اور بھی پیدا ہو جائے گی. پر ہم لوگ بات کریں خروج و عودہ ٹکٹ وغیرہ کے مسائل، یہ اگر اس پر ہم لوگ صحیح سے مطابق ساری چیزیں ہو جائیں گی، کوئی بڑی بات نہیں ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. السلام شیخنا، بس اضافہ ایک کہہ رہا ہوں کہ جیسے شیخ نے کہا کہ یہ سب اتنا بڑا میٹر نہیں جس کے لیے ہم لوگ اتنی باتیں کر رہے ہیں کہ مطلب کس کا خروج عودہ یا خروج یا نہائی لگایا جائے، وہ سب بہت آسان ہے. سب سے پہلا فوکس یہ کرنا ہے ہم لوگوں کو ابھی تک کہ جیسے عبداللہ نے اشارہ کیا تھا کہ علاج جو ممکن علاج ہے اس پہ ہم فوکس کریں کہ ہمیں وہ کام کرنا ہے، کیونکہ عبد الرحمن کی حالت حقیقت میں بہت زیادہ یہ ہے اب، یعنی بہت زیادہ پریشان کن مرحلہ ہے. اب اس سے زیادہ پتہ نہیں کیسے وہ برداشت کیا، کیسے جھیلا، وہ رب جانتا ہے. اور عبد الرحمن اللہ مطلب کہنے سے یہ ہے. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عبد الرحمن کے مسئلے پہ جیسے کہ میں کہا تھا کہ اگر افاقہ ہو جاتا ہے اور کیا کہتے جامعے سے بھی کوئی خاطر خواہ جواب اس طریقے سے نہیں آتا ہے، تو سب سے پہلا کام یہ کریں گے کہ ان کو گھر بھیجنے کی کوشش کریں. بالکل افاقہ ہوا جیسے 2-3 دن کوئی کے دو اندر رائے ہی نہیں ہے کہ یہی سب سے انسب ہے. وہی کہہ رہا ہوں کہ افاقہ ہوا، اور انشاءاللہ مجھے رب سے پورا یقین ہے انشاءاللہ کہ ان کا افاقہ ہوگا جیسے کہ اب تک ہوتا آیا ہے کہ مطلب 2-4 دن 5 دن کے بعد وہ افاقہ ہوتا ہے. انشاءاللہ وہ افاقہ جیسے ہی ہوگا تو وہ نارمل انداز سے وہ گھر چلا جائے گا. اور وہ گھر پہنچا اس کے بعد انشاءاللہ سارے مسائل آسان ہو جائیں گے، اس کا علاج شروع ہو جائے گا. اس کے بعد اب چاہیں گے تو آپ بلا بھی سکتے ہیں، چاہے زوم پہ آپ یہ کرنا چاہیں. اور یہاں پہ سارے مشائخ، میں اتنا گارنٹی کر رہا ہوں کہ سارے مشائخ ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، ایسی بات نہیں. وکلاء جامعہ سے لے کر کے اور جس طرح اجتماعیت کا ثبوت اب تک آپ لوگوں نے دیا ہے، آئندہ کے مسائل میں بھی انشاءاللہ آپ لوگ بالکل پہلو بپہلو اور کندھے سے کندھا شانہ بشانہ جو ہے کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. تو سارے مشائخ یہاں ساتھ دیں گے. جامعہ کے انڈر میں جتنا تک ہو سکے گا، اگر ممکنات میں سے ہے تو وہ سارا کام کرے. اس کے لیے آپ بے فکر رہیں، انشاءاللہ ہم لوگ پوری کوشش کریں گے. اور انشاءاللہ ابھی جامعہ کے حالات ایسے نہیں رہے پرانے طریقے سے کہ مدرسے والی کیفیت ہے، کچھ یہ ہے تو نہیں کوئی سنا جا رہا ہے، ایسی بات نہیں رہی ہے. اب اگر آپ جامعہ کے اختیارات میں کوئی چیز ہے تو اس کو آپ کروا سکتے ہیں، اور آسان ہے بالکل، اور اس کے طرائق ہیں اور بہت آسانی سے ہو جائے گا. اگر جامعہ کے اختیار سے باہر کی چیز تو کوئی نہیں کرتا ہے، تو جانتی ہے. تو انشاءاللہ پہلے فوکس یہ کیجئے کہ عبد الرحمن کے علاج کا مسئلہ حل کریں، اور اس مسئلے کو حل کر لے جائے تو سب مسائل انشاءاللہ خود بخود حل ہوگا. اہم مسئلہ یہ ہے. جی ہاں بے شک. شیخ دکتور، جی مطلب اس میں ایک اضافہ اور بھی کر دوں کہ ہم لوگوں کی جو بھی مجلس ہوئی ہے نا، ساری مجلسوں میں سب سے پہلے ہم نے اسی بات کو رکھا ہے کہ علاج، جی بالکل، اور علاج نہ ہونے کی صورت میں تو ہم کو لامحالہ پھر بھیجنا ہی پڑے گا. بالکل ہماری جتنی مجلسیں ہوئی ہیں سب میں ہم یہی کہیں کہ پہلے علاج ہے، اور جب علاج ممکن ہے تو ہمیں لامحالہ بھیجنا ہی پڑے گا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اسی پہ ہم لوگ قائم ہیں. خلاصہ یہی ہے، اور اسی پہ ہم لوگ قائم ہیں. نہیں، اور رحمت اللہ بھائی ایک چیز اور ہے کہ جس کی طرف امتیاز نے اشارہ کیا ہے اور عبداللہ نے بھی اشارہ کیا ہے اور باقی لوگ بھی جو ہے اشارہ کر رہے ہیں کہ عبد الرحمن کا معاملہ جو ہے اب کافی مطلب خطرناک مرحلے میں آ چکا ہے. اور جی میں خود بھی اس میں جو ہے جان رہا ہوں کوئی اس بات کو. جوا کھیلنا ہمارے لیے مطلب جوا کھیلنے کا وقت نہیں ہے کہ ہم کوئی رسک لیں. تو اس لیے یا تو خاطر خواہ وہاں پر انتظام ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، اور نہیں ہوتا ہے تو پہلی فرصت میں اس کو ہندوستان آ جانا چاہیے. جی میں اسی بات کو محسوس کر رہا ہوں. ہماری جتنی بھی آپس میں ہم لوگ بیٹھے میٹنگیں ہوئی ہیں، سب میں ہم نے اسی آپشن پہ غور کیا، سب سے پہلے علاج، اور نہیں تو لامحالہ جو ہے ہم کو بھیجنا ہی پڑے گا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس لیے کہ ہم لوگ یہاں موجود ہیں، ہم لوگ جو کیفیت دیکھ رہے ہیں نا، ہم لوگوں کو برداشت نہیں ہوتا ہے. تو جس کو تکلیف ہے وہ کیسے برداشت کرتا ہے، یہ سوچ کے ہم لوگ جو ہے پریشان ہیں. میں سمجھ سکتا ہوں، اس درد کو میں نے جھیلا ہے. میں جو آپریشن کا معاملہ تھا تو ہاسپٹل میں ہی ساتھ میں تھا. آپ سب جو محفوظ بھائی، امتیاز بھائی وغیرہ وہ جانتے ہیں تفصیل کہ گھر بھی نہیں جا پاتا تھا میں، رات بھر ساتھ میں رہنا پڑتا تھا وہیں ہاسپٹل میں. اور جو تکلیف اور جو اس کی شدت تھی وہ میں کیسے بھول سکتا ہوں. تو مجھے اندازہ ہے کہ کیا صورتحال ہوگی اس کی جو ہے بیچارے کی. اور فی الوقت جو حالت ہے فی الوقت جو حالت ہے وہ تو ہمارے جو رحمت اللہ بھائی ہیں وغیرہ وغیرہ جو ہیں وہ تو اچھی طرح واقف ہیں. ہم لوگ تو صرف سن کر کے محسوس کر رہے ہیں، اور یہ لوگ بیچارے تو دیکھ کر سامنے سے نظر کے سامنے اندازہ کر رہے ہیں کہ کیا تکلیف ہے بھیا کی.
تو ان لوگوں کو تو خیر ہم سے زیادہ اندازہ ہوگا اس بات کا کہ کس تکلیف سے گزر رہے ہیں بیچارے وہ. جی محفوظ بھائی. اور تخصصی کے سلسلے میں ایک بات کیا ذہن میں آ رہی تھی. جی سعودیہ میں جو مستشفیات کا نظام ہے شیخ وہ مناطق سے مربوط. اگر آپ مدینے میں رہتے ہیں تو مدینے میں موجود مستشفیات ہی آپ کو دیے چاہے جس طریقے سے بھی جائیں کیونکہ وہ کام ایسا ہے, سسٹم ہی ایسا ہے. جی جی. اگر آپ باہر لینا چاہتے ہیں تو باہر لینے کے لیے مجھے جہاں تک یاد پڑ رہا ہے اور جیسے معلومات کیا تھا تو میں کوئی دائرہ ہے دائرۃ العلاج فی الخارج اور تخصصات ہاسپٹلس ہیں ساری اسی کے اندر میں آتی ہیں میرے خیال سے. تو دیوان ملکی تک پہنچنا پڑتا ہے شیخ اس کے لیے اور وہاں سے سفارش آتی ہے تخصصی تک, وہ جو ہے ریفر کرتے ہیں اس کو. تو اس طرح سے کافی معقد نظام ہے اس تخصصی تک پہنچ. انشاءاللہ یوم الاحد اگر حمید شونت اللہ وغیرہ دیتے ہیں تخصصی تک پہنچ دیتے ہیں تو پھر کوئی نوبت ہی نہیں آئے گی انشاءاللہ. یہیں پر اللہ تعالیٰ خیر کرے انشاءاللہ. آمین. امتیاز بھائی, محفوظ بھائی, تو اب اتوار کے دن کوئی مناسب وقت کی تعین کر لی جائے اور میرے خیال سے اب 8 منٹ رہ گئے ہیں, یہ آخری نشست رکھی جائے آج کی اگر مناسب سمجھا جائے. شیخ معذرت کے ساتھ گروپ پر ڈسکس کر لیجیے گا شیخ مناسب وقت کے لیے واٹس ایپ گروپ پر واٹس ایپ گروپ اگر تاخیر میں بنا ہی لیں. نہیں وہ تو بنے گا ہی, وہ تو آپ نے اقتراح پیش کیا ہے اور وہ اس پر مطلب موافقہ بھی دے دیا گیا ہے کہ محفوظ بھائی اس کو انشاءاللہ دیکھ لیں گے. محفوظ بھائی, امتیاز بھائی وغیرہ اپنا اس کو جو ہے انشاءاللہ بنا لیں. لیکن یہ کہ مطلب پھر اس کے بعد زوم پر ضرورت نہیں پڑے گی تو پھر بیٹھیں گے اسی کے اندر تحدید کر لیں گے وقت. اور جو چلیے ٹھیک ہے, واٹس ایپ پر جیسے جیسے تطورات ہوتے رہیں گے بات چیت ہوتی رہے گی, ضرورت محسوس کی گئی تو دوبارہ بیٹھ جایا جائے گا. بالکل بالکل صحیح ہے, بالکل مناسب. جی شیخ میں یہ کہہ رہا تھا کہ کل یہ کہہ رہا تھا کہ کیوں نہ کل انشاءاللہ وہاں رقیہ شرعیہ پہ بھی وہاں پہ بھی گزر لیا جائے. نہیں وہی میں نے کہا ابھی وہی بات چیت چل رہی تھی اور آپ کا حوالہ اسی لیے دیا گیا تھا کہ آپ کو بھی اس سلسلے میں کچھ خلفیہ ہے. تو میں بھی جو ہے نا میں یہی سوچ رہا ہوں جی میٹنگ کے بعد جو ہے جو جگہیں تھی جو میں جانتا ہوں وہاں مطلب جاؤں, میرے ساتھ کوئی بھی ساتھی جائے, ہم دیکھ کے آئیں گے ساری معلومات لے کر کے. اگر ممکن ہوا تو کل لے کے جائیں گے انشاءاللہ. بالکل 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 ہاں بہت اچھی بات ہے. انشاءاللہ کل دیکھتے ہیں باذن اللہ رقیہ شریعہ, اس کے بعد جو ہے پرسوں انشاءاللہ اللہ کرے کہ تکلیف میں کمی ہو جائے, اور کمی نہیں ہوتی ہے تو 1-2 لوگوں کو اور ساتھ میں رکھنا پڑے گا. ہاں عزیز بھائی اس کے بارے میں بے فکر رہے شیخ انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ خیر کرے الحمدللہ سارے بھائی ساتھ میں ہیں انشاءاللہ. اس ناحیت سے کوئی پریشانی نہیں ہوگی باذن اللہ تعالی انشاءاللہ. نہیں ہم لوگ پھر سے سارے اخوان کی بات آ ہی گئی, لیکن پھر سے میں بول دوں تاکیدی طور پہ کہ انشاءاللہ العزیز ہم لوگ اپنے طور پر کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے. اللہ جزائے اس لیے آپ لوگ اس ناحیے سے اس تعلق سے جو ہے فکر مند نہ رہیں, دعا کریں اور جتنا کر سکتے ہیں مطلب واہ والی بات میں وہ سب کریں. انشاءاللہ ہم لوگ مطلب آپ لوگوں کے مشورے ہی سے کریں گے اور انشاءاللہ العزیز ہم لوگ جو ہے آپ لوگوں کو انشاءاللہ کسی بھی شکایت کا موقع نہیں دیں گے باذن اللہ تعالی. اللہ جزائے خیر دے. اللہ یہی آپ لوگوں سے یقین بھی ہے آپ لوگوں کی طرف سے. مصیبت کو دور فرما دے. آمین آمین. اور دوسری بات یہ بھی کہ شیخ تھوڑا کیا نام ہے یہ عبد الرحمان بھائی کو ذہنی طور پہ تھوڑا ہر چیز سے تھوڑا تیار کر دیجیے, اور خاص طور سے آپ لوگ کیا نام ہے گھر والے جتنے ہیں تھوڑا گاہے بگاہے بات کرتے رہیں اور ذہنی طور پہ کیا نام ان کو. ہاں خالد بھائی مسئلہ یہ ہے کہ بات ہی نہیں. خالد بھائی مکمل کیجیے آپ. اصل میں ہے نا کہ تکلیف اتنی ہے کیا نام ہے عبد الرحمان بھائی کو کہ وہ بات کر ہی نہیں پا رہے ہیں, کیونکہ ہم لوگوں نے کیا نام ہے جھیلا ہے دیکھا ہے, تو پھر بھی کیا نام ہے وہ بول نہیں سکتے, کم سے کم سن تو سکتے ہیں نا. ان کو گاہے بگاہے تھوڑا بات کرتے ہیں اور ذہنی طرف ان کو تیار کر دیں. یہ سب مسائل تو ہلکا پھلکا اشارہ کر دیں کہ تم کسی چیز کے تم ٹینشن نہ لو, سارے مسائل حل ہیں, ہم لوگ تمہارے ساتھ ہیں. یہ سب خاص طور سے آپ لوگ جو ہیں, ہم لوگ تو کہتے ہی ہیں لیکن پھر بھی آپ جو گھر والے ہیں بھائی وغیرہ سب ہیں ابو وغیرہ سب ہیں, ذہنی طور پہ ان کو تھوڑا ریڈی کر دیجئے کہ تم کسی چیز کی ٹینشن نہ لو, سارے مسائل حل ہیں انشاءاللہ, ہم لوگ تمہارے لیے ہر چیز کر رہے ہیں. ویسے خالد بھائی میں یہاں پر ذکر کر دوں کہ یہ نشست ہونے سے پہلے میں نے اس کے ساتھ گفتگو کی ہے اور طلب کر کے میں نے گفتگو کی ہے. میں نے کہا کہ وہ چاہے جس اس میں ہوں, تھوڑا سا ان سے میں بات کرنا چاہتا ہوں چونکہ معاملہ ان کے متعلق ہو رہا ہے اور میں چاہتا تھا کہ اس کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی چیز ادھر ہم لوگ نہ کریں.
تو میں نے جو آج ڈسکس جو چیزیں ہونی ہیں اور جو احتمالات ہیں ان سارے احتمالات کا میں نے اجمالاً ذکر پہلے کر دیا تھا اس کے سامنے، اور ساری نشیب و فراز کو بھی بتلا دیا تھا. تو عبد الرحمن نے بالکل جو ہے واضح طور پہ کہا کہ آپ لوگ جو بھی فیصلہ کریں گے انشاءاللہ وہ خیر ہوگا، اور انشاءاللہ اس کو میں تسلیم کروں گا، اور اس کے لیے میں انشاءاللہ تیار ہوں انشاءاللہ. اس لیے کہ مجھے یقین ہے کہ آپ سب لوگ جو بھی فیصلہ مل کر کریں گے اس میں ہی برکت ہوگی انشاءاللہ. بس میں یہی کہنا چاہ رہا تھا، بس یہی کرنا چاہ رہا تھا. جی جی، نہیں تو میں نشید سے پہلے میں بات کر چکا ہوں. ہاں، اور گاہے بغیر چونکہ آپ لوگ بات کریں گے ان کا زیادہ اثر ہوگا، کیونکہ ہم لوگ ساتھی ہیں، دوسرے کے ساتھی نہ تھے. جیسے اسحاق بھائی نے بھی کہا کہ کیا نام ہے وہاں پہ علاج ہوتا تو کیا نام اچھا ہوتا، گھر والے کے ساتھ رہیں گے، ایسی آدھی پریشانی دور ہو جائے گی. یہ سب کو پس منظر، اب بس یہ ہے کہ میں خالد بھائی مسئلہ یہ ہے کہ بس یہی سب جو چیلنجز ہیں سفر کے سامنے، بچوں کا مسئلہ، پھر اس کے مناقشے کا مسئلہ، پھر اگر طی قید والا معاملہ ہوتا ہے تو اس کی جو پریشانیاں ہیں، تو وہ سب چیزیں اس کے بارے میں کوئی واضح بات نہیں پیش کر سکا تھا چونکہ میٹنگ نہیں ہوئی تھی. اب آپ لوگوں نے جب یقین دہانی کرا دی ہے کہ انشاءاللہ وہ سب مسائل اس کا کوئی خدشہ نہیں رہے گا، اس کے بارے میں پورا مکمل عزم اور یقین کے ساتھ کوئی قدم اٹھایا جائے گا، اس کا مستقل مضمون رہے گا. اب جب اس بات کا یقین ہو گیا تو اب اس روشنی میں انشاءاللہ اس کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس میں اور آسانی ہوگی انشاءاللہ. خدشات اس کے بھی یہی تھے. ایک محاورہ ہے نا، زندگی بچے تو لاکھ اپائے، تو وہی ہے کہ زندگی رہے گی تو کیا نام اس طرح کے مائستر والے رسالے ہزاروں آتے رہیں گے. جی جی، وہ تو خیر صحیح بات ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس میں انشاءاللہ چونکہ اس طرح کی پریشانی کو شاید کیا بیان سے باہر ہے، شیخ ان کی پریشانی کو کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا ہے. اب وہ کیسے جھیل رہے ہیں بس اللہ رب العالمین جانتا ہے، اور وہ عبد الرحمن بھائی جانتے ہیں. تو انشاءاللہ اس طرح رسالے کا مناقشہ وہ ثانوی چیز ہے. شیخ کی صحت درست ہو جائے، وہ کسی طرح صحت یاب ہو جائے، انشاءاللہ مناقشہ ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ خیر کرے انشاءاللہ. اس میں مناقشے کے تعلق سے اگر مشرف ساتھ ہے انشاءاللہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کیونکہ موعد وغیرہ عام طور پر جو ہے موعد یہ کیا نام ہے مشرف ہی کے واسطے سے ہوتا ہے. تو اگر مشرف اس کو تعجیل کرتا ہے، تھوڑا لیٹ کرتا ہے، تو انشاءاللہ اس میں بہت آسانی ہوگی. مسئلہ ہے کہ مشرف سعودی نہیں ہے نا، وہ متجنس ہیں، تو شیخ انیس ہیں شاید مشرف اس کے، تو پتہ نہیں ان کا زور کتنا چلے گا. مسئلہ ہے کہ یہ بھی ہے. نہیں، استاد سے بات ہوئی شیخ اس مسئلے پہ، دکتر ناصر سے، ہمارے امیر، تو میں نے کہہ دیا تھا کھول کر، کہا کہ یہ مسئلہ آسان ہے، وہ اس کے لیے تو ٹینشن نہ لو، وہ مسئلہ آسان ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر مضمون ہو جائے تو پھر وہ پوچھے بھی تھے کہ مطلب کون مناقش ہے اور کس طریقے کون مشرف ہے، تو میں نے بتایا تھا یہ سب، کہا کہ وہ سب آسان ہے، اس کا ٹینشن. تو اس لیے میں کہا کہ مطلب ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے اس مسئلے. شیخ انیس طاہر سے بھی بات ہوئی ہے؟ شیخ انیس طاہر سے نہیں بات ہوئی ہے، لیکن شیخ انیس طاہر تو مطلب جیسا عبد الرحمن چاہے گا ویسا کریں گے. وہ تو بہت متعاون، بہت ہی زیادہ. وہ تو متعاون ہے، متعاون تو ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن وہی میں نے کہا کہ کہیں ایسا نہ کہیں کہ ہمارے دائرے سے اوپر کی چیز ہے. نہیں تو اس کے لیے جو ہے آپ، میں کہا نا کہ جہاں تک میں کہا مدیر جامع تک بات آپ کی اچھے انداز سے پہنچا دی جائے گی، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی دو رائے نہیں. اور اساتذہ وغیرہ سارے بڑے بڑے اساتذہ ہمارے ساتھ ہیں، ہم لوگ خود ہی نہیں بات کر رہے ہیں، اساتذہ وغیرہ بھی ساتھ ہیں. ہاں، تو اس لیے جامع کے اختیار سے جو بھی چیزیں رہیں گی وہ کامیاب وہ مکمل ہو جائے گی. یہ تو مضمون ہے انشاءاللہ. جامع کے اختیار سے باہر والی چیز میں کوئی ٹینشن ہو، لیکن جامع کے اختیار والی چیز انشاءاللہ ہم لے لیں گے، حاصل کر لیں گے انشاءاللہ، ہمیں پورا یقین ہے انشاءاللہ. اللہ. ہاں محفوظ بھائی، تو خاتمے کا اعلان کر دیا جائے کہ ابھی اس لیے کہ 1 منٹ رہ گیا ہے، کٹ جائے گا ابھی. محفوظ بھائی لگتا ہے مشغول ہیں. نہیں، ہمارے بیچ ہمارے شیخ ہیں، موجود ہیں. دعائی کلمات پہ ختم ہو جائے. ہمارے سب ہم لوگوں کے گارجین تو موجود ہی ہیں. جی جی جی. ابا آپ اپنے دعائیہ کلمات پر ختم کروا دیجئے مجلس. ابا موجود ہیں آپ؟ جی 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 جی. دعائیہ کلمات پہ مجلس ختم کر دی جائے. سب سے پہلے میں تمام اخوان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو جزائے خیر دے دونوں جہان میں. آپ لوگوں نے بڑی محنت کی ہے اور بڑی خلوص کے ساتھ آپ لوگوں نے ساتھ دیا ہے، اور امید ہے کہ اسی طریقے سے آپ ساتھ دیتے رہیں گے اور ایک دوسرے کا تعاون کرتے رہیں گے.